آپ نے پہلے کچھ توقعات اور رکھی ہوتی ہیں, بعد میں توقعات ٹوٹنے لگتی ہیں. مجھے اتنا ٹائم دیتا تھا پہلے, میں توقع یہ کرتی تھی, اتنا ٹائم نہیں دے رہا. آپ کسی سے ملنے کے لیے جب جاتے ہیں تو آپ اچھے کپڑوں میں جاتے ہیں, دیٹ از اے کائنڈ آف فلرٹنگ. آپ اپنے آپ کو اوور فیبریکیٹ کرتے ہیں نا. لیکن جب آپ گھر میں رہتے ہیں, آپ سادہ رہتے ہیں, آپ نے کسی اور طرح دیکھا ہوا تھا, پھر میں نے میک اپ کے بغیر جب آپ کو دیکھا تو فرق تو ہو جائے گا نا دونوں چیزوں میں. بہت زیادہ فرق نہیں, آپ دیکھ سکتے ہم نے بھی کوئی تھا میک اپ یہاں پہ خواتین نے نہیں کیا, فرق تو ہے. اچھا, لیکن پرانے زمانے کا جو آپ فرق بتا رہی ہیں اور اب کا فرق بتا رہی ہیں, اس میں ایک اور وجہ یہ ہے کہ اب ہم نے یہ تحریک دینی شروع کی بہت زیادہ کہ تمہارے بہت زیادہ رائٹس ہیں, تمہیں یہ تنگ کر رہی ہے, یہ تمہیں تنگ کر رہا ہے, دونوں پارٹیوں نے نا, ہم نے انہیں اجاڑنے کے لیے لڑائی کرنے کی کوشش کی. اس کے پیچھے ایک مکمل سائنس ہے, کیونکہ اس کے ذریعے مغرب کی اکانومی کو بہتری ملتی ہے. جب فیملی ٹوٹے گی, ڈائیورس ہوگی, خلا ہوگی, سیپریشن ہوگی, مغرب کی اکانومی بہتر ہوگی. اب آپ دیکھیں گے کہ کیسے بہتر ہوگی. اکانومی بہتر ہوگی, آپ دو گھر لیں گے, دو گاڑیاں چاہیے آپ کو, دو وقت کا کھانا چاہیے, وہ باہر سے آئے گا, ہوٹل انڈسٹری فلرش کرے گی, یہ سب کچھ ہوگا. سب کا سب ان کی اکانومی کو جو ہے یہ اسٹرانگ کرتا ہے. ان کی اکانومی جو ہے وہ انفرادیت بیسڈ ہے, آپ کی اجتماعیت بیسڈ ہے. ایگزیکٹلی. ان کے کھانے دیکھیں, برگر, سینڈوچز, یہی ہے نا جی, یہ انفرادی بیسڈ ہیں. آپ یہ کڑھائی بریانی ایک پلیٹ میں پکا کے دکھا دیں, ان کا ٹن پیک ہے کولڈ ڈرنک کے لیے, آپ لسی بناتے ہیں, اجتماعی مکمل. آپ اجتماعیت کی طرف لے کے جاتے تھے, جو فیملی سسٹم ہے نا آپ کا وہ اجتماعیت پہ بیسڈ کرتا ہے, ان کا انفرادیت کی طرف ہے. جب مغرب کی ثقافت نے مشرق پہ غلبہ پانے کی کوشش کی تو اس کے لیے پہلی شرط یہ تھی کہ آپ کو انفرادیت کی طرف لے کے جایا جائے. ٹونی بلیئر سے پوچھا کہ آپ مغربی ثقافت کو دنیا میں کیسے پھیلائیں گے, اس نے کہا تین طریقے ہیں. انہوں نے کہا کیا, کہتا ہے ایجوکیشن, ایجوکیشن اینڈ ایجوکیشن. ہم مغربی ایجوکیشن کو یہاں امپلانٹ کریں گے, مغربی ثقافت یہاں پر آئے گی, اور ہم فیملی سسٹم کو توڑیں گے جس سے ہماری اکانومی مضبوط ہوگی. دس از دا میجر ریزن, اس پہ کوئی بات نہیں کرتا.